थैंक यू सर। जनाब चेयरमैन साहब, मैं तो हाउस से निकल गया था, वल्लम राजू साहब ने मुझे बताया कि इस तरीक़ा यहाँ पे फेयरवेल हो रहा है, तो मैं वापस आया कि सबसे एक बातचीत करूं। सर, इस दुनिया के अंदर हर चीज़ इंतहाई टेम्परेरी है, चाहे वो रिश्ता हो, कोई भी चीज़ हो, जो चीज़ आई है वो जाने वाली है। कभी भी कोई चीज़ यहाँ पे परमानेंट नहीं। लेकिन सर, बहैसियत पार्लियामेंट के मेंबर के हमारी जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा है। देश को 65 साल हो गए आज़ादी के बाद। मैं पिछले दूसरे हाउस के अंदर भी रहा, यहाँ 2 टर्म मेरे हुए, दोनों हाउसेस को मैंने देखा। लेकिन सर, मैं कहना चाहूँगा कि माफ़ी के साथ कहना चाहूँगा, और आज ये एक ऐसा मौका है कि जब मुझे यकीन है कि शायद ये मेरी पहली तकरीर होगी जब मुझे आराम से मैं बोलता रहूँगा और लोग सुनते रहेंगे। हाँ, मैं तो इसलिए इस मौके का फ़ायदा उठा के चंद बातें मैं ज़रूर करना चाहूँगा। सर, पिछले 65 साल के अंदर, कम से कम पिछले 12-14 साल का मेरा तजर्बा है, पार्लियामेंट की डिग्निटी कम हुई है, पार्लियामेंट के मेंबर की डिग्निटी भी कम हुई है, हमारी इज्जत के अंदर लगातार कमी आई है। चलते चलते तमाम साथियों और दोस्तों से कहना चाहूँगा कि देश की जमहूरियत तभी मजबूत होगी जब पार्लियामेंट की इज्जत के अंदर इजाफा होगा, पार्लियामेंट की डिग्निटी में इजाफा होगा। ये पार्लियामेंट, ये दरो दीवार अपने आप में कोई अहमियत नहीं रखते सर। पार्लियामेंट की अहमियत पार्लियामेंट के मेंबर्स से है। आपकी इज्जत बढ़ेगी तो पार्लियामेंट की इज्जत बढ़ेगी, आपकी इज्जत घटेगी तो पार्लियामेंट की इज्जत घटेगी। आना और जाना तो लगा रहता है। शोहरत की बुलंदी तो एक पल का तमाशा है, शोहरत की बुलंदी तो एक पल का तमाशा है, जिस शाख पे बैठे हो वो टूट भी सकती है। लोग आते हैं और चले जाते हैं, लेकिन तारीख के अंदर वही लोग हमेशा जिंदा रहेंगे जो देश को आगे ले जाना चाहते हैं, जो देश को आगे बढ़ाना चाहते हैं। मैं अपने उन साथियों का जो वेल में आते हैं, मैं एक लम्हे के लिए भी उनको तनकीद नहीं करना चाहता। सियासी जमातों की लीडरशिप अगर कहेगी कि वेल में जाना है, तो एमपीज़ की मजबूरी है कि वो वेल के अंदर जाएंगे, उनका अपना कोई कसूर नहीं होता है। फैसला सियासी जमातें करती हैं हमें किस तरीके से पार्लियामेंट के अंदर एहतजाज करना, हमें वेल के अंदर जाके करना है कि अपनी जगह खड़े होके करना है। यहाँ मैं सियासी जमातों की लीडरशिप से भी दरख्वास्त करना चाहूँगा कि उन्हें फैसला करना चाहिए कि हम हाउस को कैसे आगे बढ़ा सकते हैं। और चलते चलते मेरी ये बात मेरे दोस्त और साथी हमेशा याद रखेंगे, सिर्फ तकारीर करने से और बयानात देने से ऐसा नहीं होता कि देश के लोग आंखें बंद करके हमारी बातों पे यकीन कर लेंगे। देश के लोग बहुत समझदार, हम ये समझते हैं कि हम वेल में जाएंगे तो शायद एक बड़ी खबर बनेगी, देश के लोगों को हम गलत फहमी का शिकार कर देंगे। ऐसा हरगिज़ नहीं होने वाला है। देश के लोग समझदार लोग हैं, वो हर सियासी जमात को समझते हैं, हर पार्लियामेंट के मेंबर को समझते हैं। और यहाँ पे अभी फेडरल स्ट्रक्चर की बात की गई, पहली बार शायद मैंने देखा कि वोटिंग हुआ प्रेसिडेंट्स एड्रेस पे। अगर पार्लियामेंट की इन दरों दीवारों को आंखें होती, इन पार्लियामेंट की दरों दीवारों ने तो बड़े नशेबो फराज देखे हैं, लोगों को आते और जाते देखा है, सरकारों को आते और जाते देखा है। लेकिन हम लोगों के एटीट्यूड से अगर खुदा इन दरों दीवारों को आंखें और कान दे देता तो न जाने कितनी बार इनको रोना पड़ता, कितनी बार इनको तकलीफ होती। प्रेसिडेंट्स एड्रेस पे जो कुछ हुआ, बहरहाल पहली बार हुआ। लेकिन सर, अगर तारीख़ का एक पन्ना मैं पलट दूं और अपने साथियों को बता दूं कि ये फेडरल स्ट्रक्चर, जब क्रिप्स मिशन से बात हो रही थी आज़ादी से पहले और मुस्लिम लीग हिंदुस्तान के टुकड़े चाहती थी,
تو مولانا آزاد نے ایک راستہ نکالا تھا کہ مسلم لیگ کو سیٹسفائی کر دیا جائے, اسٹیٹ گورنمنٹس کی جو اختیارات ہیں وہ اتنے دے دیے جائیں کہ ان کو یہ خطرہ نہ ہو کہ سینٹر گورنمنٹ اسٹیٹ گورنمنٹس کے اندر کوئی انٹروین کرے گی, کوئی انٹرفیئر کرے گی. اس لیے ان کو مطمئن کر دیا جائے کہ لا اینڈ آرڈر کی پرابلم آپ کے ہاتھوں میں رہے گی, یہ تمام اختیارات آپ کے ہاتھوں میں رہیں گے, مرکزی حکومت کو کوئی اختیار نہیں ہوگا. لیکن پاکستان تو بن گیا سر, ہندوستان کے ٹکڑے ہو گئے, آج ہم دوسری دنیا کے اندر رہ رہے ہیں, وہ دوسری دنیا تھی. تو آج فیڈرل اسٹرکچر کی بات بہت ضروری ہے, میں اس پہ کوئی سوالیہ نشان نہیں لگانا چاہتا, لیکن جب ملک ٹیررزم اور دہشت گردی سے دوچار ہو تو سر ہم سب کی ذمہ داری ہے اس کے لیے راستہ نکالا جائے. ہمارے آبا و اجداد نے, جن لوگوں نے دیش کے لیے قربانیاں دی تھیں, وہ دیش کو محفوظ اور آگے بڑھانے کے لیے دی تھی. میرے فادر, سر میرا ذاتی واقعہ ہے, میں سنانا نہیں چاہتا لیکن ایک جملے میں کہوں گا, وہ جیلوں میں رہے اور چونکہ وہ چاہتے تھے کہ دیش کی آزادی ہو, انہوں نے شادی نہیں کی کہ جب تک دیش آزاد نہیں ہوگا ہم شادی نہیں کریں گے. دیش کے آزادی کے بعد شادی کی, تب ہم پیدا ہوئے اور اس کے بعد ان کی عمر اتنی ہوئی کہ وہ چلے گئے. وہ ساری پریشانیاں, میں انٹرمیڈیٹ کے اندر تھا جب ان کا انتقال ہو گیا. دیش کی آزادی کے لیے لڑائی لڑی اور اپنے بچوں کو چھوڑ کر وہ چلے گئے. یہ تو ایک میرا واقعہ ہے, نہ جانے ہندوستان کے اندر ایسے کتنے واقعات ہوں. تو ہمیں ہمارا کمٹمنٹ دیش کے لیے پہلا ہونا چاہیے. دوسری بات کہنا چاہوں گا سر, ان حالات کے اندر اگر ہم صرف یہ سمجھ لیں کہ ہماری سیاست سے دیش محفوظ رہے گا تو سر ایسا ہرگز نہیں ہے. پچھلے 100 سال کا تاریخ اگر اٹھا کے دیکھیں گے, دنیا کا نقشہ بدل گیا, ملکوں کا نقشہ بدل گیا. روس جیسا ملک ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا جو دنیا کا سب سے طاقتور ملکوں میں سے ایک ملک مانا جاتا تھا. ہندوستان تبھی مضبوط اور اکٹھا رہے گا جب ہم سب لوگ اکٹھا رہیں گے. اگر ہم اکٹھا نہیں رہیں گے, میں تاشقند گیا, وہاں پہ ایک بڑا نقشہ لگا ہے سر کہ 1326 تک تیمور لنگ دلی تک حکومت کرتا تھا. 700 سال پہلے کا واقعہ سر, کوئی بہت پرانا واقعہ نہیں ہے کہ تیمور لنگ یہاں تک حکومت کرتا تھا. اور مغل بادشاہ اسی لیے یہاں آئے تھے کہ دیکھیں جہاں ہمارے آبا و اجداد حکومت کرتے تھے اس سرزمین کو چل کے تو دیکھیں کہ کیسی ہے, اور پھر 500 سال تک وہ حکومت کرتے رہے. میرا کہنے کا مقصد ہے کہ اس ملک کے اندر طرح طرح کی زبانیں ہیں. میزورم اور ناگالینڈ کے اندر اور ہمارے بیچ میں کوئی چیز کامن نہیں ہے سر. زبان علیحدہ, کھانا پینا علیحدہ, پہننے کے کپڑے علیحدہ. ہم صرف ایک محبت کی ڈور سے ایک دوسرے کو جوڑ سکتے ہیں, کوئی دوسری ڈور اس دیش کو مضبوط نہیں رکھ سکتی ہے. سر یہ جبر بھی دیکھا ہے تاریخ کی آنکھوں نے, لمحہ نے خطا کی تھی, صدیوں نے سزا پائی. قوموں کی زندگی میں, ملکوں کی زندگی میں ایک غلطی اتنا بڑا نقصان کر دیتی ہے کہ تاریخ کبھی معاف نہیں کرتی ہے. میں زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا, آخر میں صرف اتنا کہوں گا سر کہ پرائم منسٹر یہاں تشریف رکھتے ہیں, پارلیمنٹ کے ممبرز جتنا کچھ اپنی ملک کے لیے, پارلیمنٹ کے لیے کر سکتے ہیں وہ فیسلٹیز ایم پیز کو نہیں ہیں سر. میری درخواست ہوگی کہ پارلیمنٹ کے ممبرز کے لیے چیمبرز بنائے جائیں. سیکریٹریٹ ٹھیک نہیں ہے, وہ پیسہ تھوڑا بہت ملتا ہے. اگر سرکار ہر ایم پی کو ایک مناسب سیکریٹریٹ دے تو اس کی پرفارمنس زیادہ بہتر ہوگی, اس کی پرفارمنس بہتر ہوگی, دیش آگے بڑھے گا. ہر ایم پی کا علیحدہ چیمبر ہو سکتا ہے. پارلیمنٹ کے آس پاس کہیں بھی ایک بلڈنگ لے کے سارے ایم پیز کو چیمبرز دیے جائیں, ان کو اسٹاف دیا جائے. لائبریری سے جو اسسٹنس ہمیں ملتی ہے وہ میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں, لیکن سر وہ ناکافی ہوتی ہے, وہ پارلیمنٹ کے ممبر کو اسسٹ نہیں کر پاتی. اس لیے جتنی فیسلٹیز زیادہ دی جا سکے ایم پیز کو دینی چاہیے. دنیا کے دوسرے ملکوں کے اندر اس طریقے کی فیسلٹیز ہیں. آخر میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اپنے تمام ساتھیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, پارلیمنٹ کے اسٹاف کا شکریہ ادا کرتا ہوں, پردھان منتری کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور
کانگریس پارٹی کی لیڈر سونیا گاندھی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے فون کر کے کہا کہ میری کوشش کے باوجود میں تمہیں ریپیٹ نہیں کر پا رہی ہوں. مجھے اس بات سے اتنی خوشی ہے کہ جس پارٹی کا لیڈر اپنے معمولی ورکرز کی اتنا خیال کرتا ہو کہ فون کر کے یہ کہتا ہو کہ یہ وجوہات ہیں، یہ کارن ہیں جن کی وجہ سے میں، بلکہ رحمان خان صاحب کو میں نے فون کر کے فوراً بتایا بھی اس وقت، تو میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اپنی پارٹی کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور چلتے چلتے صرف اتنا کہوں گا، اس جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو.